زبور 21واں. اے خداوند، تیری قوت سے بادشاہ خوش ہوگا اور تیری نجات سے اسے نہایت شادمانی ہوگی. تو نے اس کے دل کی آرزو پوری کی ہے اور اس کے منہ کی درخواست کو نامنظور نہیں کیا، کیونکہ تو اسے عمدہ برکتیں بخشنے میں پیش قدمی کرتا اور خالص سونے کا تاج اس کے سر پر رکھتا ہے. اس نے تجھ سے زندگی چاہی اور تو نے بخشی، بلکہ عمر کی درازی ہمیشہ کے لیے. تیری نجات کے سبب سے اس کی شوکت عظیم ہے، تو اسے حشمت و جلال سے آراستہ کرتا ہے، کیونکہ تو ہمیشہ کے لیے اسے برکتوں سے مالا مال کرتا ہے اور اپنے حضور اسے خوش و خرم رکھتا ہے، کیونکہ بادشاہ کا توکل خداوند پر ہے اور حق تعالی کی شفقت کی بدولت اسے ہرگز جنبش نہ ہوگی. تیرا ہاتھ تیرے سب دشمنوں کو ڈھونڈ نکالے گا، تیرا داہنا ہاتھ تجھ سے کینہ رکھنے والوں کا پتہ لگا لے گا. تو اپنے قہر کے وقت ان کو جلتے تنور کی مانند کر دے گا. خداوند اپنے غضب میں ان کو نگل جائے گا اور آگ ان کو کھا جائے گی. تو ان کے پھل کو زمین پر سے نابود کر دے گا اور ان کی نسل کو بنی آدم میں سے، کیونکہ انہوں نے تجھ سے بدی کرنا چاہا. انہوں نے ایسا منصوبہ باندھا جسے وہ پورا نہیں کر سکتے، کیونکہ تو ان کا منہ پھیر دے گا. تو ان کے مقابلہ میں اپنے چلے چڑھائے گا. اے خداوند، تو اپنی ہی قوت میں سر بلند ہو اور ہم گا کر تیری قدرت کی ستائش کریں.